جی تو کہتے ہیں کہ خواہشوں کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ شیخوپورہ کے رہائشی ذمہ دار رانا حسام کے بیٹے رانا ندیم کی خواہش اور خواب تھا کہ وہ اپنی دلہنیا کو لینے بارات ہیلی کاپٹر پر لے جائے گا۔ اس کے اس خواب کو پورا کیا اس کے باپ نے۔ یہ ہے دلہا رانا ندیم، جس نے شیروانی زیب تن کی اور ہیلی کاپٹر پر سوار ہوا اور پہنچ گیا شیخوپورہ کے علاقے گاؤں مرزا ورکا میں، جہاں ہیلی کاپٹر کو اتارنے کے لیے ایک بڑی حویلی میں ہیلی پیڈ بنایا گیا تھا۔ ہیلی کاپٹر پر آنے والی بارات کو دیکھنے کے لیے سارا گاؤں امڑ آیا۔ ہیلی کاپٹر سے اترنے کے بعد بارات دلہا سمیت پنڈال میں پہنچی، جہاں کھانے کا وسیع انتظام کیا گیا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد دلہا میاں اٹھے اور چپکے سے دلہن کے گھر پہنچ گئے اور اچانک دلہن کو لے کر ہیلی کاپٹر پر سوار ہوئے اور سب دیکھتے رہ گئے۔